बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। एक मरतबा नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में एक वफ़द आया। काफ़ी सारे लोग थे किसी कबीले के और काफ़ी सफ़र करके आए थे और फटे पुराने कपड़े थे और चेहरे से भूख के आसार महसूस हो रहे थे। नबी अलैहिस्सलाम जो कि बहुत ज़्यादा नर्म दिल और इंसानियत का ख्याल रखने वाले हैं, फ़ौरन उठ के अपने घर की तरफ गए ताकि कुछ खाने का इंतज़ाम इनके लिए हो। लेकिन जितने लोग थे उतना खाना मुहैया नहीं हो सकता था, तो नबी अलैहिस्सलाम ने खुतबा दिया। सूरह अल हुजरात की उस आयत का हवाला दिया जिसका तर्जुमा ये है कि ए इंसानों, ए ईमानदारों, डरो उस अल्लाह से जिसने तुम सब को एक जान से पैदा किया है, यानी तुम सब आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हो, और फिर उसने ये जोड़े बनाए हैं। गोया ये बता रहे थे कि ये भी तुम्हारे भाई आए हैं। ये सारे के सारे इंसान आदम अलैहिस्सलाम की औलाद हैं। एक की परेशानी दूसरे को महसूस करनी चाहिए, लिहाजा इनके लिए कुछ खाने का इंतज़ाम किया जाए। तो उसमें से सहाबा उठना शुरू हो गए और घरों से कुछ ना कुछ चीज़ें लाना शुरू हो गए। कुछ खजूरें ला रहा है, कुछ और सत्तू ला रहा है, कुछ जो भी जिसके पास मुयस्सर था जितना वो लाना शुरू हो गए। हत्ता कि एक साहबी आए, वो अपने घर से एक पूरा तोड़ा ये दिरहम दीनार का उठा के ला रहे थे बड़ी मुश्किल के साथ, हत्ता कि उसके ऊपर का मुंह भी बंद नहीं हो पा रहा था। इस कदर जोश के अंदर आए सहाबा और अल्लाह के रास्ते में उन्होंने खर्च करना शुरू कर दिया और ढेर लग गया। नबी अलैहिस्सलाम के चेहरे के ऊपर मुस्कुराहट आई, खुश हुए और फिर मज़ीद तालीम फरमाई कि देखो, जो भी कोई नेक काम करने में पहल करता है, यानी मेरी इस पुकार के ऊपर जिसने सबसे पहले उठा है और अल्लाह के रास्ते में खर्च करने के लिए उसने पहल की है, और उसकी देखा देखी फिर दूसरे भी आगे बढ़े हैं, ताकि इतना बड़ा तोड़ा ये आ गया है दिरहम दीनार का, अशरफियों का। तो इस सब का सवाब जो है जहाँ इनफरादी तौर पर लोगों को मिलेगा, वहाँ उस आदमी को इन सब का मजमुआ मिलेगा जिसने पहल की है। तो पहल करने की, आगे बढ़ने की बहुत बड़ी फजीलत है। इसी तरह एक और हदीस के मुताबिक नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जो भी कोई दुनिया में नाहक कत्ल किया जाता है, जुल्म के साथ कत्ल किया जाता है, जहाँ वो खुद गुनाहगार होता है आदमी, उतना ही गुनाह आदम अलैहिस्सलाम के उस बेटे काबिल के ऊपर पड़ता है जिसने सबसे पहले कत्ल किया था जुल्म के साथ। तो दोनों सूरतें इसी तरीके से हैं। जो भी किसी अच्छे काम का आगाज करने वाला होता है, क़यामत तक जो उस काम को, अच्छे काम को करते रहेंगे लोग, उन सब का मजमुआ उस आदमी के खाते में डाला जाएगा जिसने वो अच्छा काम शुरू किया था। और इसी तरह बुरा काम जो शुरू करेगा, क़यामत तक वो बुरा काम जहाँ जहाँ तक चलता रहेगा, उन सब का मजमुआ जो है उस शुरू करने वाले के ऊपर डाला जाएगा। तो ये एक बहुत ही ज़बरदस्त निज़ाम है। इस आयत की और इस हदीस की जब तशरीह कर रहे थे डॉक्टर मसूदुद्दीन उस्मानी रहमतुल्लाह अलैह, तो उन्होंने इशारा किया जमात इस्लामी के बानी की तरफ, चूँकि मौदूदी साहब ने पहले शुरू में लोगों को इस बात के ऊपर इकट्ठा किया था कि अंबिया की दावत जिस दौर में, जिस इलाके में उठी है, वो तौहीद के ऊपर उठी है और इसमें कोई किसी किस्म का कंप्रोमाइज़ नहीं है। तो उस पर लोग इकट्ठे हो गए। तो डॉक्टर साहब ने इशारा किया कि अगर काश वो इसके ऊपर कायम रहते, इस अच्छी बात का जो आगाज़ हुआ था, सुन्नत की तरफ लोगों का रुख फेरा गया था और तौहीद की दावत उठाने की कोशिश की गई थी, तो अगर इस पर कायम रहते तो क़यामत तक इसका अजर उनके खाते में जाता रहता। लेकिन वो झुक पड़े मौदूदी साहब दुनिया की तरफ, और इलेक्शन के लिए उन्होंने आगे बढ़े और इस जमहूरी निज़ाम, अवाम की खुदाई, इसकी तरफ, इस बुरी चीज़ का गोया उन्होंने एक शुरुआत कर दी, एक दीनी जमात ने। तो अब क़यामत तक जो बुराई आती रहेगी सिस्टम की वजह से और इस शिर्क को जो फैलाया जाता रहेगा, तो इसका वबाल भी उन्हीं हजरत के ऊपर पड़ेगा। तो ये एक बहुत बड़ी बात है। इससे मुझे ये बात याद आई कि ईमान खालिस के ऊपर ये जो जमात गठी हुई थी मोमिनों की, अब इसके अंदर ये जो सजदा ताज़ीमी का शिरक लाए हैं हज़रत साहब, मुफस्सिर कुरान साहब,
اس میں 2 آدمیوں کے جو نام ہیں یہ سر فہرست ہیں، ایک محمد حنیف صاحب اور ایک سعید احمد۔ تو قیامت تک جو سجدہ تعظیمی ہوتے رہیں گے اور اس واقعے سے وہ دلیل پکڑتے رہیں گے، ان کے اس فلسفے تھے۔ تو جہاں اس سے پہلے جو سجدہ تعظیمی کے شرک کے اندر مبتلا ہوئے ہیں لوگ، جنہوں نے اس شرک کو پھیلایا ہے، وہاں ان 2 حضرات کی بھی پکڑ ہوگی۔ کاش یہ ایمان خالص کے اوپر قائم رہتے، اور جو بھی اس ایمان خالص کی طرف لوگ آتے، ان سب کا ثواب ان کو ملتا قیامت تک آنے والے لوگوں۔ اور اب الٹا معاملہ ہوگا۔ اسی طرح جس اللہ کے بندے نے ان کو روکنے کی کوشش کی ہے سجدہ تعظیمی کے شرک سے، اس آواز کو اٹھایا ہے، اور اس کی وجہ سے اور لوگوں میں بھی ہمت پیدا ہو گئی ہے اٹھنے کی، اور قیامت تک جو لوگ اٹھتے رہیں گے باطل نظم و ضبط کے خلاف اور ظالم حکمرانوں کے خلاف جو اٹھتے رہیں گے، ان کا سب کا ثواب اس پہلے اٹھنے والے کے کھاتے میں ڈالا جاتا رہے گا انشاءاللہ۔ یہ اللہ تعالیٰ کا اصول ہے۔ اللہ تعالیٰ غور و فکر کرنے اور اس کے بہترین پہلو کے اوپر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ حق کی خاطر اٹھنے کی ہمت دے، اور اللہ کے معاملے میں، اللہ کی عزت کے معاملے میں ہم کسی کی پرواہ نہ کریں، چاہے پوری دنیا ایکا کر لے، چاہے پوری دنیا کے اتحادی مل کر مومنوں کے اوپر حملہ کرنے کی کوشش کریں، ان کو نیچا دکھانے کی کوشش کریں، تو یہ کچھ بھی نہیں کر پائیں گے۔ یقین کیجئے اللہ تعالیٰ نے قرآن کے اندر ان مثالوں کے ذریعے سمجھایا کہ دیکھو موسیٰ علیہ السلام اور ان کے بھائی تھے، لیکن فرعون جیسا ظالم حکمران اپنی فوجوں کی باوجود ان کا بال پھیکا نہیں کر سکا ہے۔ پھر ابراہیم علیہ السلام اکیلے اٹھے اس امت کے اندر، اور ان ظالم حکمرانوں کے خلاف انہوں نے کلمہ توحید بلند کیا ہے، اللہ کی بات کو اونچا کرنے کے لیے سر داڑھ کی بازی لگائی ہے، لیکن ان کا کوئی کچھ نہیں بگاڑ سکا ہے۔ اسی طرح ہمارے لیے آخری نبی محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی سنت ہے کہ اس ماحول کے اندر وہ اٹھے ہیں اور اکیلے اٹھے ہیں، الہکم الہ واحد کا کلمہ بلند کیا ہے کہ لوگوں تمہارا مالک، تمہارا داتا، تمہارا دستگیر، تمہارا مشکل کشا، تمہارا حاجت روا، غریب نواز، بغیر واسطے وسیلے کے پکارے جانے کے لائق، دل کے وسوسوں کو جاننے والا، اور شارگ سے زیادہ قریب، ہر زبان کا خالق، مالک وہ اللہ ہے۔ اس کے علاوہ کسی اور کو نہ سجدہ ہے، نہ رکوع ہے، نہ پکارے ہیں، نہ نظر و نیازے ہیں، نہ توکل اور بھروسہ ہے۔ ایک اللہ کے اوپر ایمان لے آؤ۔ وَتَخْلَعُونَ مَا تَعْبُدُونَ مِن دُونِي، اور اس کے علاوہ جن کی تمہارے آباء و اجداد بندگی کرتے آ رہے ہیں، پکارتے، چھوڑ دو ان کو، یہ سب کفر و شرک ہے، اور اس سے توبہ کرو، معافی مانگو۔ اللہ تعالیٰ تمہیں دنیا میں بھی عزت عطا فرمائے گا، اور مرنے کے ساتھ جنت کی بادشاہیوں کے تاج تمہارے اوپر پہنائے جائیں گے۔ تم عرب کے تم مالک بن جاؤ گے، عجم تمہارے نیچے آ جائے گا۔ پھر جب ہمت وروں نے اس کا ساتھ دیا تو دیکھو اللہ تعالیٰ نے اپنی بات کو سچ کر دکھایا۔ آج پھر عرب یہ شرک کے اندر مبتلا ہو گئے ہیں، اجمیوں کا تو کہنا ہی کیا۔ اب ضرورت اس بات کی اسی کلمے کی دعوت کو پھر اٹھایا جائے۔ یقین کیجئے عجم تمہارے نیچے آ جائے گا۔ آپ الٹی بات اس سے سمجھ لیجئے کہ اب عجم کے تم مالک بن جاؤ گے اور عرب تمہارے نیچے آ جائے گا۔ اجمیوں اب تمہاری باری ہے۔ عربوں نے نامردی دکھائی ہے، اس سے پہلے ترکوں نے نامردی دکھائی تھی، اور اب تمہاری باری آ گئی ہے پاکستانیوں۔ اس ایمان خالص کی دعوت کو قبول کرو، دل کی گہرائی کے ساتھ اس کے اوپر جم جاؤ اور اس کو پھیلاؤ، اور اللہ تعالیٰ تمہاری مدد کرے گا۔ تمہیں لیڈرشپ کا موقع ملا ہے، تم پوری قوموں کے لیے ایک مثال بننے کی کوشش کرو، مثال بنو دوسروں کے لیے۔ یہ صرف الفاظ کی حد تک نہیں ہونا چاہیے، یہ حقیقی معنوں میں ہونا چاہیے۔ مثال بنو، ایمان لاؤ صحابہ اکرام کی طرح، دعوت اٹھاؤ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی طرح۔ دیکھنا اللہ تعالیٰ کس طرح تمہاری مدد کرے گا۔ وہی فرشتے پھر آئیں گے، وہ اللہ جب تمہارے ساتھ ہو جائے گا، بتاؤ میرے پیارے بھائیوں پھر کون تمہیں مغلوب کر سکتا ہے۔ لہذا کسی سپر پاور کا تمہارے دماغوں کے اوپر کوئی ذہنی مروبیت نہیں ہونی چاہیے۔ یہ امریکہ، یہ فرانس، یہ انگلینڈ کچھ بھی نہیں کر سکتے، روس، چائنا، سب تمہارے باغزار بنیں گے، سب تمہارے نیچے آئیں گے۔ یقین کیجئے مومنو، تم اللہ کی توحید کی دعوت کو لے کر اٹھو۔ اللہ تعالیٰ تمہارا حامی و ناصر اور میرا بھی۔